وتطهرنا بها من
جميع الصياد وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيقنا وحبيبنا وطبيبنا محمدا عبده صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه القريب: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاذبين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. رواه مسلم. أو كما قال عليه الصلاة والتسليم: معزز مكرم سامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام قسم کی تعریف، تمہید اور تسبیح تس اللہ تعالیٰ اس خطر یسون حقیقی معبود چھو، یسون خالق تو مالک چھو، اور بیسن لچ بود تو کرور بود درود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذاتی اقدسس پیٹ یمن ہنگش امتی چھو، اور یم سن ہادی رہبر تو حقیقی رہنما چھو. یس سون دین اسلام چھو، یہ چھو مکمل دین، اور ات مز چھو پرت کن چیزچ وقت ہومت اس اللہ تعالیٰ اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ مکمل شریعت، ات مز کی چیز پار، اور پرت کن مرحلس مز سون یہ شریعت، سون یہ دین، سون یہ قرآن، اور سون جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس رہبری تو رہنمائی کران، اس وت ہاوان، اس گاش ہاوان کہ تہن زندگی اور تہند معاملات یہ کت کن گز بسر. معاشرس مز یم تہ ونکس برائی چھو، اور یم تہ ونکس سون معاشرت خراب کران چھو، چونکہ ات پٹھ
وقتن فوقتن چھو ات پر کت گسان ات مز یس اخ نوسور اور اخ بیمار یس سانس معاشرس مز عام چھو یت کن اکثر سون ذہن گسان چھو کی سچو یتس ونان چھو عام فام لفظن مز شرارت یعنی یس شرارت چھو آیت مبارکہ تو برہن تلاوت کر ات مز تہ اللہ تعالیٰ امہ چیز ذکر کران اور اس میں تہ برہن مسلم شریف حدیث بیان کر ات مز تہ کائنات سردار اور کائنات طبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام بیماری ہن نشاندہی کران اور واریہن حدیثن مز ایسی تربیت تو رہنمائی کران جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان ساتن یہ شرارت کھسان آج تم ساتھ کیا پیستا ہے حالانکہ سن عقل آج سوچان اس شرارت کرن چھو یوت کیا ام سے کم اثرات پیوان یوت کہ سن شریعتن اور سن ٹرٹ پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر بار بار ام چیز تذکر ام شرارتک امک اثرات پیوان سانس معاشرت پہ سانین معاملاتن پہ اور سن اس آج اس سماجی لحاظ دورر مالس تو نچوس درمیان دور دون بارن درمیان دور دون ہمساین درمیان دور اور رشتہ دارن درمیان دور یہ کتا رحمی اس عید آج لبن امک وجہ یہ شرارت غس یون اور تب وچو یوتان کن بیمار ہند دور ات لگ توتان تک علاج گھن یہ ڈاکٹر صبس گسان ڈاکٹر صبح گڑ ون آج گڑ ٹیسٹ کر تمہس گو ڈائگنوز کر انسان پیشنٹس کس بیمار تمہ پہ ہس تک علاج کر اتھے کن سانس معاشرس مز بیمار ونکس سون معاشر بیمار ات تہ بیمار اور تم بیمار ہند علاج تم بیمار ہند اچھا وچن سہ بیمار کیا تم پہ کرو اس بیمار علاج یتسن کور مے یتسن اخ سانہ معاشر ات بیمار اتسن ذکر اس قرآن پاکن تہ ذکر کرمت اور حدیثن مز آمت سہ اخ انسان یہ یا تم امس تس کت واتان اس امس گوار گسان یہ شرارت کران حالانکہ شرارت کرن فطری چیز یہ اللہ تعالیٰ امس ابن آدمس مز تھومت امس فطرت کہ انسان ون امس شرارت کھسان یہ غیر فطری چیز شرارت کھسن فطری چیز انبیاء علیہ السلام متعلق تو قرآن پاک سن ایمان کہ امن تو شرارت کھسان سورہ طہٰ سے اللہ تعالیٰ فرمان موسیٰ علیہ السلام بارس مز فرجع موسیٰ الی قومہ غضبان عصفا یم سات موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام سپرد کور پن قوم تم پہ یم سات سہ لوچا تم ٹائم پہ واپس کہ تم ایس لگمت تم سامری اس تم ایس تم کرمت پنس تت فتنس مز ولمت موسیٰ علیہ السلام شرارت ہوت ایمان واپس ہارون علیہ السلام کن سورہ طہٰ گس پن تک مجھے ام چیز ذکر اور موسیٰ علیہ السلام ریشی مبارکس لگاوان تھپ کس ہارون علیہ السلام اور قرآن کر الفاظ بیان غازی بان موسیٰ علیہ السلام اس تم سات شرارت ہوت کوئی اسی شرارت کھسن یہ فطری چیز لیکن شرارت کنٹرول کتن کر اور شرارتس مز کتن پیش یون یہ بات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ اس میں آیت مبارکہ تھی برہ تلاوت کر ات مجھ اللہ تعالیٰ فرمان کہ نیک لوگ ہم آسان چھو اللہ تعالیٰ سے ہم اللہ تعالیٰ سے مطلوب بند چھو اللہ تعالیٰ سے تمہن ہن صفت کرا بیان اور اک صفت چھو اللہ تعالیٰ کرا بیان کہ والکاظمین الغیظ کہ تم چھو آسان شرارت چھن ویل شرارت چھن آسان تم کرن ویل بلکہ یہ تم شرارت چھو آسان تم شرارت چھن اس عمر ہن خاصیت آسان حالانکہ نیک لوگ تہ چھو شرارت کھسان کہ مومنن تہ چھو شرارت کھسان لیکن اللہ تعالیٰ فرماوان امن صفت کیا بل قاظمین غیظ ان شرارت ثان ول
اور ایک حدیث میں اس کو بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلم شریف کی روایت حضرت ابو ہریرہ روایت کرن ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیس الشرید بسرعت کہ بہادر انسان گون سو یس کشتی مز کنس ہارنا ہے بہادر انسان گون سو یس لڑائی کر کنس ہارنا ہے سگون بہادر انسان بلکہ بہادر شو تس کرن بیان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس الشدید بسرعت کہ بہادر گون سو یس کشتی مز کنس ہارنا ہے انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب کہ بہادر اور طاقتور انسان جو سو یس کیا کر یس پنس شرارتس پر کنٹرول کر تم ساتن یم سات سو کیا اس یس پنس نفس پر تم سات کنٹرول کر یم سات میں شرارت آسان اس پنس شرارتس پر کنٹرول کر یم سات انسان کیا شرارت ہوت آسان چھ امس کنٹرول گسان لیکن بیان چھس کران کائنات و طبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ انسان جو سر کو بہادر انما الشدید الذی یملک نفسه عند الغضب کہ بہادر انسان جو سو یوس ہم ساتن ان شرارت کھس اور یا اس پن شرارت پر کیا تران کنٹرول کر پس جو ہم ساتن چھ یہ اولاد شرارت سو ایک پن ایم اس مستم الفاظ کرن مہلس خلاف کہ پچھ پور عمرش پشتاوانے کہ بغسان یہ چیز بانو اور کن ساتن چھ مول امس نچوس خلاف کی چیز بانن شرارتس مزن اور اس عمر پشتاوان یہ بغسان یہ پنس نچوس خلاف بانن لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان کہ بہادر انسان چھ سو اس ام ساتن پنس مان کی کنٹرول اور اشل کو آسان کو وار یا مشکل کو چھ یہ چیز کہ یم ساتن انسان شرارت آئس یم ساتن انسان گس آئس اور تم پتن پنن یہ شرارت کنٹرول کرن شوار یا بڑھ کن اور توائی کو بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ چھو سارے اوقت بہادر انسان بلکہ قرآن پاک شو بکی جائے کرا بیان سورة شورا سن شو اللہ تعالیٰ کرا بیان کہ یہ انسان چھو یہ پنن شرارت کنٹرول کرن چھو اللہ تعالیٰ کرن نیک لوگوں نے صفت بیان اللہ تعالیٰ فرمان والذین یجتنبون کبائر الاسم کہ تم لوگ یہ بجان چھ بڑے گناہ مش والفواحش اور بچان چھ بے حیائی نش واذا ما غضبوا هم یغفرون اور ہم ساتن تمن شرارت چھ کھسان ہم ساتن تمن غصہ ایمان تم چھ اتھ پٹھ کیا کرن تم چھ درگزر کرن تم چھ شرارت کڑان بلکہ تم شرارت چھ امے گئی والقازمین الغیظ پن شرارت چھن گئی اللہ تعالی شو واریا امور پسند بلکہ اللہ تعالی شکر سورہ آل عمران میں اکیلا سن بیان والله يحب المحسنين كي على ترش اتن محسن اتن محسن على ترش من ناغن محسن اور على ترش من والله يحب المحسنين على ترش من محسنن پسند کران امن سوچ على تر پر محبت ہوا اور اس وچ یت عمل پٹن على تر پن اس بند سے محبت کران یہ عمل کتا بڑ عظیم تو بڑ اس بیکی جائے چھو بیان کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابن ماجہ چھ روایت بیان چھو کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَلَا تَقَلَّمْ بِكَلَامِ تَعْتَذِرُ مِنْهُ غَدَا اے میں نے امتیو اے انسانو تو انہا عزون وَلَا تَقَلَّمْ تو انہا عزون سو کلام کرن تو انہا عزون اسم سو کت کلام کی یہ سب کیا پیو تعتذر منه غدا یم سے تے بیگ دو پیو معذرت کر بیگ دو پیو تے یہ چیز مانن کہ میں اس گئی رات غلطی انسان جو اکثر ان کلام پر گڑا یم ساتھ انسان شرار چھو آسان یم ساتھ تے انسان شرار چھو آسان اس کی گسان نے کم تیت الفاظ اس مس گڑے ہن یم ساتھ ان شرارت وسان چھو امش کیا روزان پشے مینی تے امش ندامت گسان بگسان یم الفاظ پنی زین مس گڑے توشس بیان کرا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ولا تکلم تو ایزن تم کلام کرن سکت منن
ولا تقلم بكلام تنازل سو كلام كرن كي تعتذر منه غدا يم سيت كابي تعتذر منه غدا يم سيت بيج دو بي من معذرت كرن بلكي شو بيكس حديث مزام ابو داود چی روایت فرمانی جا رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم کہ اک شخص آو در خدمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم ساتھ یہ اتس موت چکر بیان فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے نبی صلی اللہ علمنی علما کہ مہجنا وقت سو علم یقربنی من الجنہ کہ مے ہشنایو تہ سو چیز سو علم ہشنایو مے یم سوتن بہ قریب گساو کات جنت اس قریب گساو چونکہ انسان سنز خاص کر مسلمان نز خواہش یہ گسو جنت اس واتن اشاس صبح شام گا اللہم انی اسالک الجنہ و اعوذ بک من النار اور یہ چھ سوین خواہش یہ چھ مومن ہز خواہش ان چھ آسان کیا بنن ان چھ اللہ تعالیٰ کیا آسان جنت مگر اور ان چھ آسان اللہ تعالیٰ ان چھ آسان جہنم نش پانا ربنا صرف انا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما بار بار چھ آسان جہنم نش کیا اللہ تعالیٰ نجات مگر اور جنت کیا آسان خواہش کرام اور یہ شخص چھ ایمان اس کرن بیان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علمنی علما يقربني الجنة اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممنی وز محشنا یو سو علم محشنا یو سو چیز یم سو ایک جنت اس قریب گزا ویوب ایدونی من النار اور بگسا نارس دور یہ صحابی آکش ایمان اور اشباتان جناب محمد رسول اللہ امن اس خدمت سنگو اور اشکرہ بیان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدیر سو علم دیو می کہ یم سجن کو جنتس قریب گسا اور جہان منش گسا دور امش کرا بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان جس قولا لا تغزب ولق الجنہ اے مین صحابی لا تغزب تنا اسن شرارت کران اور یلز شرارت کرا کی لق الجنہ جائن خدر کو کیا جنت ژٕ کر کہِ جنت تیٚلہِ حٲصِل ییٚلہِ ژٕ شرارت آسہٕ کران أسۍ وٕچھو کۭژاہ بٔڑ بار پیشن گویی چھِ یُس تہِ بیان کٔر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاشرس منٛز وٕچھو أسۍ یُس وٕنکیٚنَس یہِ زیادٕ خرٲبی چھِ اور بٔڑ بار خرٲبی معاشرس منٛز یہِ چیٖز وٕنکیٚنَس